अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। इस्लामी ममालिक में मौजूद बैंकों की मुलाजमत करना। सवाल किया गया है कि इस्लामी ममालिक में मौजूद सूदी लेन देन करने वाले बैंकों में काम करना जायज़ है। मेरा खावंद सूदी लेन देन करने वाले एक बैंक में मुलाजिम है। वो इदारा में टेक्निकल मालूमात के मुतालिक कंप्यूटर प्रोग्रामर की हैसियत से काम करता है और उसका बुनियादी काम सारे कंप्यूटर निज़ाम को सही शक्ल में रखना और नए प्रोग्राम चलाने के साथ बैंक मुलाजिमीन का ताउन है। मैं जानती हूँ कि फ़वाइद यानी सूद हराम है और ये बहुत बड़ी मासियत और गुनाह है, लेकिन मैंने बैंक में मुलाजमत के मुतालिक बहुत सारी आरा सुनी हैं, जिनमें से ये भी है कि बाज़ उलमा का कहना है कि अगर आपका काम सीधा और डायरेक्ट फ़वाइद यानी सूद के साथ वाबस्ता नहीं है और बैंक के लिए फ़वाइद के अलावा यानी सूद के अलावा और भी आमदन के ज़राए और मसादिर हों तो फिर बैंक में मुलाजमत करनी जायज़ है। हमारी आमदन का वाहिद ज़रिया यही है जिस पर अब तक हमारी गुज़र बसर हो रही है। मेरी गुजारिश है कि आप मुझे ये बतलाएं कि इस मुलाजमत के ज़रिए हमारी आमदन हराम है या हलाल। अल-जवाब बिअौनिल्लाहि सुब्हानहु व तआला। अल्लाह सुब्हानहु व तआला से हमारी दुआ है कि वो आपको हक़ की मारिफत और पहचान की हिर्स रखने, इसकी कोशिश पर जज़ाए खैर अता फ़रमाए और आपके ख़ामद को मुबाह और जायज़ काम जिसमें कोई गुनाह न हो उसकी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आप ये जान लें कि सूदी बैंकों में मुतलक तौर पर मुलाजमत जायज़ नहीं, क्योंकि इसमें सूदखोरी या फिर सूद लिखना या इस पर गवाह बनना या सूदी लेन देन करने वाले के साथ ताउन है। किबार अहले इल्म ने सूदी बैंकों में मुलाजमत की हुर्मत का फतवा जारी कर रखा है। अगरचे काम या मुलाजमत का ताल्लुक सूद से वाबस्ता और मिला हुआ ना भी हो, मसलन पहरेदारी या सफाई और ख़िदमत वगैरह। हम चंद एक फतवाजात ज़िक्र करते हैं और ये तंबीह भी करते हैं कि आपके खामद के काम और मुलाजमत का सूद के साथ गहरा और कवी ताल्लुक है और उसे लिखना और उसकी तौसीक भी है, क्योंकि आपके कौल के मुताबिक उसका बुनियादी और असासी काम कंप्यूटर के सारे निज़ाम की सही शक्ल में ज़मानत देना है कि वो सही काम कर रहे हैं और नए प्रोग्राम चलाना और बैंक के मुलाजमीन का ताउन करना है। मुस्तकिल फतवा कमेटी की फतवाजात में दर्ज है, किसी भी मुसलमान शख्स के लिए सूदी लेन देन करने वाले बैंक में काम और मुलाजमत करना जायज़ नहीं है, अगरचे उसके ज़िम्मे लगाया गया काम सूदी ना भी हो, इसलिए कि इससे वहाँ सूदी लेन देन करने वाले मुलाजमीन की ज़रूरियात पूरी होती हैं और वो अपने सूदी कारोबार में इससे मदद और ताउन लेते हैं। हालांकि अल्लाह सुब्हानहु व तआला का फरमान है, वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान, और तुम गुनाह और जुल्म व ज़्यादती के कामों में एक दूसरे का ताउन मत करो। सूरतुल माइदा आयत नंबर 2। रेफरेंस के लिए देखिए फतावल लजनत दाइमत लिल बहूस अल इल्मिय्यत वल इफ्ता, जिल्द नंबर 15 सफ़ा नंबर 41। मुस्तकिल फतावा और इल्मी रिसर्च कमेटी से ये सवाल किया गया, मौजूदा बैंकों में काम करने का हुक्म क्या है? तो कमेटी का जवाब था, मौजूदा कर्ज़ों और माली इदारों और बैंकों के अक्सर मामलात सूद पर मुश्तमिल हैं और ये किताब व सुन्नत और उम्मत के इजमा से हराम हैं और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तो ये हुक्म लगाया है, जो कोई भी सूदखोर और सूद खिलाने वाले की लिखने या गवाही देने या इस तरह का कोई और काम करके ताउन करे, वो सूदखोर और सूद खिलाने वाले दोनों पर लानत और अल्लाह की रहमत से दूरी में बराबर का शरीक है। लिहाजा सही मुस्लिम वगैरह में जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु से हदीस मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद खाने और खिलाने वाले और उसे लिखने और उसकी गवाही देने वाले पर लानत फरमाई है और फरमाया कि ये सब बराबर हैं। और जो लोग माली इदारे बैंकों में मुलाजमत और काम करते हैं, वो बैंक वालों के लेन देन लिखने या गवाही देने या कागजात मुंतकिल करने या रकम लेने और दूसरों को देने में उनके मुआविन और मददगार हैं, जिसमें सूदी लेन देन करने और सूदखोरों के साथ मुआवनत है। और इससे ये मालूम हो जाता है कि मौजूदा माली इदारों में मुलाजमत और काम करना हराम है। लिहाजा मुसलमान शख्स को चाहिए कि वो इससे इज्तनाब करे और कमाई और आमदन के ऐसे तरीके तलाश करे जो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने उसके लिए हलाल और मुबाह किए हैं, और ये तरीके बहुत ज़्यादा हैं। उसे चाहिए कि वो अपने परवरदिगार और रब से डरे, उसका तकवा इख्तियार करे और अपने आप को अल्लाह सुब्हानहु व तआला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लानत का मुस्तहिक न ठहराए। रेफरेंस के लिए देखिए फतावल लजनत दाइमत लिल बहूस अल इल्मिय्यत वल इफ्ता, जिल्द नंबर 15 सफ़ा नंबर 38। और मुस्तकिल फतवा कमेटी अल लजनत दाइमा से ये सवालात किए गए, नंबर 1, क्या बैंक में और ख़ासकर इस्लामी ममालिक के अंदर बैंकों में मुलाजमत हलाल है या हराम? नंबर 2, क्या बैंकों में कुछ अक़साम हलाल भी हैं जैसा कि अब तरद्दुद हो रहा है, और जब सही हो तो किस तरह? तो कमेटी का जवाब था, अव्वल, सूदी लेन देन करने वाले बैंकों में मुलाजमत और काम करना हराम है, चाहे वो इस्लामी ममालिक में हो या किसी काफिर मुल्क में,
کیونکہ اس میں گناہ اور برائی اور ظلم و زیادتی میں بینک کے ساتھ تعاون ہے، جس سے اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے اس فرمان میں منع فرمایا ہے، وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، اور تم نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے کا تعاون کیا کرو، اور برائی اور گناہ اور ظلم و زیادتی میں ایک دوسرے کا تعاون مت کرو۔ سورۃ المائدہ آیت نمبر 2۔ دوم، جو کچھ ہمیں شریعت مطہرہ سے پتہ چلا ہے اس کے مطابق سودی بینک کی کوئی بھی قسم مستثنیٰ نہیں، کیونکہ برائی اور گناہ اور ظلم و زیادتی میں سب بینک ملازمین کا ایک دوسرے کے ساتھ تعاون پایا جاتا ہے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے فتاوی اللجنۃ الدائمۃ للبحوث العلمیۃ والافتاء، جلد نمبر 15 صفحہ نمبر 55۔ اور کمیٹی سے یہ سوال بھی کیا گیا کہ ایک الیکٹرانک آلات کی کمپنی جو سودی بینکوں کے ساتھ لین دین کرتی ہے، اس میں انجینئر کی حیثیت سے ملازمت کرنے کا حکم کیا ہے؟ یہ کمپنی آلات یعنی کمپیوٹر، فوٹو اسٹیٹ مشین اور ٹیلی فون وغیرہ بینک کو فروخت کرتی ہے، اور ہمارا کام چند ایام کے بعد بینک جا کر ان آلات کی مرمت کرنا اور ان آلات کی تنصیب وغیرہ ہے۔ تو کیا یہ کام اس بنیاد کی بنا پر حرام ہے کہ بینک ان آلات کے ذریعے اپنے معاملات کو منظم اور مرتب کرتا ہے اور حساب و کتاب کرتا ہے؟ تو اس طرح ہم معصیت اور نافرمانی میں اس کی معاونت کرتے ہیں۔ تو کمیٹی کا جواب تھا، جس طرح آپ نے ذکر کیا ہے اس کے مطابق آپ کا یہ کام کرنا جائز نہیں، کیونکہ ایسا کرنے میں گناہ اور برائی اور ظلم و زیادتی میں معاونت ہے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے فتاوی اللجنۃ الدائمۃ للبحوث العلمیۃ والافتاء، جلد نمبر 15 صفحہ نمبر 18۔ اور مستقل فتویٰ کمیٹی کے فتاوی جات میں یہ بھی درج ہے، جو بینک سودی لین دین کرتے ہیں مسلمان شخص کے لیے ان میں کام کرنا جائز نہیں، کیونکہ ان میں سودی لین دین اور معاملات میں معاونت ہوتی ہے۔ یہ معاونت چاہے کسی بھی طریقے سے ہو، لکھ کر ہو یا پھر گواہی اور پہرہ داری کے ذریعے یا اس کے علاوہ کوئی اور تعاون کی شکل میں، اس لیے کہ اس میں بینک کے ساتھ تعاون کرنا گناہ اور برائی اور ظلم و زیادتی میں تعاون ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالی نے ایسا کرنے سے منع فرمایا ہے۔ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، اور نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے کا تعاون کرو، اور گناہ اور برائی اور ظلم و زیادتی میں ایک دوسرے کا تعاون مت کرو۔ سورۃ المائدہ آیت نمبر 2۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے فتاوی اللجنۃ الدائمۃ للبحوث العلمیۃ والافتاء، جلد نمبر 15 صفحہ نمبر 48۔ اور شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ سے پوچھا گیا، کیا سودی ادارے اور ایجنسی میں ڈرائیور یا چوکیدار کی ملازمت کرنا جائز ہے؟ تو شیخ رحمہ اللہ کا جواب تھا، سودی اداروں اور ایجنسیوں میں ملازمت اور کام کرنا جائز نہیں، انسان چاہے ڈرائیور یا چوکیدار ہی کیوں نہ ہو۔ یہ اس لیے کہ اس کے سودی اداروں میں ملازمت کرنے سے اس کی رضامندی لازم آتی ہے، کیونکہ جو کسی چیز کو ناپسند کرتا ہو وہ اس ناپسند کردہ چیز کی مصلحت کے لیے کام نہیں کرتا، لہذا جب وہ اس کی مصلحت کے لیے کام کرے گا تو پھر وہ اس سے راضی ہے، اور کسی حرام چیز پر رضامند ہونے والا شخص اس کا گناہ پاتا ہے۔ لیکن جو شخص بلا واسطہ خود ہی لکھے اور اسے احاطہ قید میں لائے اور روانہ اور وصول کرے یا اس طرح کے کوئی اور کام کرے، تو بلا شک یہ شخص حرام کام کو ڈائریکٹ کرنے والا ہے۔ اور حدیث سے ثابت ہے کہ جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سود کھانے اور کھلانے اور اس کے دونوں گواہوں اور اس کے لکھنے والے پر لعنت فرمائی اور فرمایا وہ سب برابر ہیں۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے فتاوی اسلامیہ، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 401۔ اس کے علاوہ کئی ایک مشہور اور معلوم فتاوی جات ہیں جو سودی بینکوں میں ملازمت اور کام کرنے کی حرمت بیان کرتے ہیں، چاہے کام کسی بھی نوعیت کا ہو۔ لہٰذا اس بنا پر آپ کے خاوند پر واجب اور ضروری ہے کہ وہ جو کچھ ہو چکا اس پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے معافی مانگے اور توبہ اور استغفار کرتے ہوئے اس کام کو چھوڑ دے، اور اسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر توکل کرنا اور یقین کرنا چاہیے کہ روزی رساں صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی کی ذات ہے، اور بلا شبہ رزق اسی کی جانب سے ہی آتا ہے۔ فرمان باری تعالیٰ ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا، اور جو کوئی بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تقوی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے نکلنے کی راہ دیتا ہے، اور اسے رزق بھی ایسی جگہ سے دیتا ہے جہاں سے اسے وہم و گمان بھی نہیں ہوتا، اور جو کوئی اللہ رب العزت پر توکل اور بھروسہ کرے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے کافی ہو جاتا ہے۔ بلا شبہ اللہ اپنے معاملے کو پورا کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے لیے ایک اندازہ مقرر کر رکھا ہے۔ سورۃ الطلاق آیت نمبر 2 اور 3۔
اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے حلال کے ساتھ اپنے حرام سے بے پرواہ کر دے۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام کیو اے ریکارڈنگز، مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 26771۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔